باری سے پہلے یہاں ایک بھی اہل حدیث نہیں تھا. وہ پیغام جو آفاقی پیغام ہے, آسمانی پیغام ہے, اس کو عام لوگوں تک پہنچانے کی سعی ہے تاکہ لوگ اسلام کے تئیں جس غلط فہمی کے شکار ہے اس غلط فہمی سے لوگوں کو نکال کر اصل کی طرف لایا جائے. کیونکہ اس وقت دنیا نے جو اسلام کے تئیں صورتحال پیش کی ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ اس وقت دلدود ہے. اس چیز سے نکالنے کے لیے ان کانفرنس کا انعقاد ہمارے لیے لازمی بنتا ہے. جی میں